ختم نبوت زندہ باد زندہ باد فقتلہو یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کر ہم تو حضور کی عزت کے لیے آئے بیٹھے ہیں جناب یہ جان کیا چیز ہے کہ ہم سب کچھ قربان کرنے کے لیے حضور کی عزت کے لیے جو جان آئے بیٹھے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے کوئی ڈر فکر واقعہ کوئی نہیں اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ یاد رکھیں اس یزیدی حکومت کو بتانا چاہتا ہوں کتنا ظلم کرو گے کتنا کر لو گے ایک دن آنے والا ہے جب لبیک کی پاور سے انشاءاللہ پاکستان میں اسلام کی پاور ہو انشاءاللہ لبیک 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 یار